کے مطلب والے وفا کی قیمت کیا جانے، کہ مطلب والے وفا کی قیمت کیا جانے، جو بے وفا ہو وہ وفا کیا جانے، جنہیں ملتا ہو ہر موڑ پہ ایک نیا ساتھی، جنہیں ملتا ہو ہر موڑ پہ ایک نیا ساتھی، وہ ہم جیسے دوستوں کی قدر کیا جانے۔